बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नाज़रीन, बाग़बान ने आग दी जब आशियाने को मेरे, जिन पे तकिया था वही पत्ते हवा देने लगे। हुकूमत ने 26वीं आइनी तरमीम के ज़रिए जो आइनी बेंच बनाया था, आज उसी ने सरकार के मौक़िफ़ को मुस्तरद करते हुए इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बागी जजेस के हक में फैसला दे दिया है और जस्टिस तारक जहांगीरी की को जो केसेस की समाअत से रोकने वाले इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच के फैसले को मुअत्तल कर दिया है। इस बेंच की जो सरबराही है वो ख़ास मिशन पर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट तैनात किए गए जस्टिस सरदार सरफराज डोगर ने की थी। ये क्या मामला है और वकला तहरीक शुरू होने के खदशात का इस मामले से क्या ताल्लुक है और शहबाज हुकूमत के आइंदा अज़ाइम के रास्ते में कितनी बड़ी रुकावट आ गई है, ये तफसील आज की वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। पाक फ़ौज में नाजरीन आला सतह पर तकर्रुर व तबादले होने से पहला तफसीली सीना गज़ट बाहर निकला है इस तकर्रुर व तबादले होने के हवाले से। और इससे भी बड़ी और अहम खबर यह है कि पाक फ़ौज के लेफ्टिनेंट जनरल और वाइस एयर चीफ के जो 3 स्टार और 4 स्टार के ओहदों पर तैनाती के लिए मुख्तलिफ सीनियर ऑफिसर्स के नाम ज़ेरे गौर हैं और कम अज़ कम 4 बड़े ओहदे पाक फ़ज़ाइया में से, पाक बहरिया में से और पाकिस्तान आर्मी में से 4 बड़े ओहदे नए क्रिएट किए जा रहे हैं मशरक़ वस्ता के लिए, जो पाकिस्तान और सऊदी अरब का मुआहदा हुआ है उसके तहत। ये क्या कहानी है, ये भी सारी तफसील हम आपके साथ शेयर करेंगे। बड़ी अहम सीना गज़ट सामने आई है और अगली सीना गज़ट ये है कि शहबाज हुकूमत अमरीकी दबाव की वजह से चीन से 100 जो F-35 तैयारे हैं उनके ख़रीदने के मुआहदे से पीछे हट गई है और इन 100 में से 60 तैयारे जो इनमें से वो सऊदी अरब में तैनात किए जाने थे। इसके पीछे क्या कहानी है ये भी आज हम आपके साथ शेयर करेंगे कि अब नया मुतबादल मंसूबा क्या बनाया गया है। ये बड़ी एक्सक्लूसिव खबर है वो जो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं। नाजरीन, ट्रंप की डिमांड्स जो हैं वो शहबाज हुकूमत के गले की हड्डी कैसे बन गई हैं, इस मंसूबे से वो राज भी खुल गया है कि जिसे बड़ी मेहनत करके छुपाया जा रहा था। ये राज फाश होने में इसराइली एजेंट शम्मा जोनेजो का क्या किरदार है, जिसको स्पीच राइटर और मीडिया एक्सपर्ट की हैसियत से शरीफ ख़ानदान पिछले 7 माह से अपने साथ लेकर घूम रहा था और इस वजह से वो न सिर्फ वज़ीर आज़म के वफ़द में जगह बनाने में कामयाब हो गई बल्कि उसने अक़वाम मुत्तहिदा में जो इजलास था उसमें भी पाकिस्तान के वफ़द का हिस्सा बनकर शिरकत की और इंतहा ये हो गई कि वज़ीर आज़म की हसास फ़ाइलों तक भी रसाई हासिल कर ली। इस सनसनीखेज़ कहानी के हवाले से भी इंतहाई चौंका देने वाले नए इंकशाफात सामने आए हैं, वो भी शेयर करेंगे। और आखिर में एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आपके साथ हम आज शेयर करने जा रहे हैं। वो ब्रेकिंग न्यूज़ क्या है उसे आप सरप्राइज़ ही रहने दें। नाज़रीन, नवाज शरीफ का खेल मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो गया है और छोटे भाई शहबाज शरीफ ने बड़े भाई का साथ देने से साफ इनकार कर दिया है और फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर का बतौर आर्मी चीफ दूसरा नोटिफिकेशन जारी करने का हतमी फैसला कर लिया गया है, जिसकी मुद्दत 5 बरस होगी। नवाज शरीफ इस सूरत हाल से इंतहाई दिल बर्दाश्ता क्यों हैं, इस बहुत बड़े जहनी सदमे की वजह से उनकी सेहत पर क्या खौफनाक असरात मुरतब हुए हैं, ये एक्सक्लूसिव तफसील भी आज की वीडियो में हम गोश गुजार करेंगे। लेकिन इससे पहले हम अपने नए आने वाले दोस्तों को ये याद दिलाना चाहते हैं कि ये चैनल आपका अपना है, इसलिए आप हमारी वीडियोस को लाइक और सब्सक्राइब करने के साथ लाइक और शेयर करने के साथ साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। जो हमारे टिकटॉक नाजरीन हैं वो इसे फॉलो करें और सबसे अहम बात यह है कि अगर आप इसे फेसबुक पर और अपने
व्हाट्सएप ग्रुप्स में शेयर करेंगे तो चिराग से चिराग चलता जाएगा। और ये वीडियो आपको पसंद आए तो आप इससे शेयर करें, और हमारी टाइमलाइन पर मौजूद कोई और वीडियो अच्छी लगे तो उसे शेयर करें। और इस हवाले से आपके जो कमेंट्स हैं वो रीच बढ़ाते हैं, और लाइक्स जो हैं वो रीच बढ़ाते हैं, तो इस हवाले से भी कंजूसी ना कीजिएगा। तो नाज़रीन, तफसील पे चलते हैं कि जस्टिस तारक जहांगीरी की जाली डिग्री का जो मामला है वो पाकिस्तान की अदालती तारीख का पहला शर्मनाक वाक़या नहीं है, बल्कि जब इस्टेब्लिशमेंट की हुक्म अदूली पर आला अदलिया के किसी जज की डिग्री जाली करार दे दी जाती है, तो ये वाक़या इससे पहले भी एक हो चुका है। ये वाक़या साबिक़ सदर जनरल ज़ियाउल हक के दौर में पेश आया था, जब साबिक़ वज़ीर आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो को नवाब मोहम्मद अहमद ख़ान कत्ल केस में सज़ाए मौत सुनाए जाने वाले सुप्रीम कोर्ट के 7 रुकनी बेंच में शामिल जस्टिस सफदर शाह को ऐसी ही सज़ा दी गई थी। जस्टिस सफदर शाह उन अक़लियती जजेस में शामिल थे नाज़रीन, जिन्होंने भुट्टो को इस कत्ल केस में बरी कर दिया था। इस पर यह इल्ज़ाम सामने आया कि उन्होंने इंडिया से जो मैट्रिक इंटरमीडिएट पास किया था, यानी 12वीं का इम्तिहान जो पास किया था, उसकी वो डिग्री ही जाली थी। और यूं उनकी लॉ की डिग्री तो जाली करार नहीं दी गई, उससे पीछे वाली एक डिग्री जाली करार दे दी गई थी। तो नाज़रीन, अपनी डिग्री पर सवालात उठाए जाने के बाद जस्टिस सफदर शाह मुस्तफ़ी होकर बैरून मुल्क चले गए, लेकिन उनके बरअक्स जो हमारे मौजूदा जस्टिस हैं तारक जहांगीरी साहब, वो अपना केस लड़ रहे हैं और मुसलसल मज़ाहमत कर रहे हैं, जो काबिल तारीफ़ है। आज सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी लार्जर बेंच ने इस हवाले से केस की समाअत की, जो दरख्वास्त दायर की गई थी जस्टिस तारक जहांगीरी की तरफ से। नाज़रीन, जस्टिस जहांगीरी की तरफ से जस्टिस जहांगीरी की तरफ से मुनीर ए मलक जो एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट हैं, वो पेश हुए सुप्रीम कोर्ट में, और लार्जर बेंच की जो सरबराही है वो आईनी बेंच के सरबराह जस्टिस अमीरुद्दीन खान ने की। दौरान समाअत उन्होंने रिमार्क्स दिए कि कैसे इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अपील करंदा के खिलाफ जाली डिग्री की दरख्वास्त पर हुक्मनामा जारी कर दिया, जबकि इस दरख्वास्त पर लगाए गए एतराज़ात पर दलाइल भी नहीं दिए गए थे। उन्होंने सवाल उठाया कि कैसे एतराज़ात को दूर करके जज की डिग्री से मुतल्लक दरख्वास्त को समाअत के लिए मंजूर कर लिया गया। मुनीर मलक इस्लामाबाद हाई कोर्ट का 16 मुनीर मलक ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट का 16 सितंबर का हुक्मनामा पढ़कर सुनाया और उसे मुअत्तल करने की इस्तदा की, जो मंजूर कर ली गई। इस मौका पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो 5 बागी जजेस हैं वो सब मुत्तहिद और इकट्ठे थे और एक साथ पेश हुए अदालत में, और वहाँ मौजूद थे, और मीडिया से भी हल्की फुल्की गुफ्तगू की गई। इस मौका पर नाज़रीन, जस्टिस तारक जहांगीर का डट कर साथ देने के लिए ये जो बागी जजेस हैं वो पुरअज़्म नज़र आए। आईनी बेंच के आज के रिमार्क्स और फैसले को बागी जजेस की बड़ी फतह करार दिया जा रहा है। ज़राए का दावा है कि आने वाले दिनों में वकला तहरीक शुरू होने के खदशे की वजह से सुप्रीम कोर्ट का भी अब मूड बदला हुआ है, और अब वो हुकूमत की कठपुतली बनकर मज़ीद मुतनाज़ा फैसले देने पर तैयार नहीं, जिसका फ़ायदा इमरान खान को सुनाई गई सज़ाओं की मुअत्तली की दरख्वास्तों की समाअत के दौरान होगा, और मुल्क की सियासत में एक नया भौचाल आने वाला है। ये दावा है ज़राए का। नाज़रीन, अब बात करते हैं पाक फ़ौज में आला सत्ता के अहम तरीन तकर्रर व तबादलों की, कि ये कब होने जा रहे हैं। सबसे बड़ा फैसला तो मुबैना तौर पर यह किया जा रहा है कि पाकिस्तान एक नई कोर बनाने जा रहा है, जिसका नाम ओवरसीज़ कोर या मिडल ईस्ट कोर हो सकता है। इस कोर का हेडक्वार्टर नाज़रीन रियाद में होगा, और वहाँ पर एक 3 स्टार लेफ्टिनेंट जनरल तैनात किए जाएंगे, जो कोर कमांडर होंगे। सऊदी अरब में मौजूद पाक फ़ौज के मामलात को ये संभालेंगे, और जिसकी जो इब्तदाई एस्टीमेट के मुताबिक इन अफवाज की तादाद 25 से 30 हज़ार के लगभग हो सकती है। एक ख़बर ये भी है नाज़रीन कि ओवरसीज़ कोर और मशरिक़ वस्ता के मामलात को देखने के लिए वाइस चीफ ऑफ
آرمی سٹاف کا تقرر بھی کیا جائے جو مشرق وسطی میں امریکی فوج کے ساتھ کوارڈینیٹ کریں اور موجودہ سیٹ اپ کے مطابق آرمی چیف افواج پاکستان کو چیف آف جنرل اسٹاف کے ذریعے کمانڈ کر رہے ہیں جو جی ایچ کیو میں بیٹھتے ہیں، لیکن اب تجویز یہ ہے کہ وائس چیف آف آرمی اسٹاف کا 4 اسٹار جنرل کا ایک نیا عہدہ قائم کیا جائے جو ضیاء الحق کے زمانے میں بھی ہوتا تھا، اور یہ اس لیے کیا جاتا ہے کہ جب آرمی چیف کی اور دیگر مصروفیات بہت زیادہ ہوں تو پھر افواج پاکستان کے بہت سے معاملات جو ہیں وہ پھر ڈیلے ہونے لگتے ہیں، تو اس لیے ایک 4 اسٹار جنرل تعینات کیا جاتا ہے جی ایچ کیو میں۔ تو اس لیے اب وائس چیف آف آرمی اسٹاف کے تقرر کے حوالے سے بھی اطلاعات سامنے آ رہی ہیں جو آرمی چیف کے بہاف پر پاکستان کی جو تمام کورز ہیں بشمول اوورسیز کور ان کے معاملات کو دیکھیں گے۔ اس عہدے پر تعیناتی کے لیے ناظرین 3 جرنیلوں کے درمیان مقابلہ بتایا جا رہا ہے۔ ان میں پہلے لیفٹیننٹ جنرل عامر رضا ہیں جو اس وقت سی جی ایس یعنی چیف آف جنرل اسٹاف کی اہم ترین پوسٹ پر تعینات ہیں اور آرمی چیف کے معتمد خاص ہیں۔ دوسرے لیفٹیننٹ جنرل شاہد امتیاز ہیں جو راولپنڈی میں 10 کور کے کور کمانڈر ہیں جو سب سے اہم کور سمجھی جاتی ہے۔ یہ دونوں جرنیل آرمی چیف کے انتہائی با اعتماد رفقۂ کار میں شامل ہیں، اس لیے اہم ترین 2 پوزیشنوں پر تعینات ہیں۔ یہ تو کامن سینس کی بات ہے کہ ان عہدوں پر جو با اعتماد نہ ہو اس کو لایا ہی نہیں جاتا، اور خود آرمی چیف کی طرح یہ او ٹی ایس آفیسرز ہیں۔ تیسرا نام جو وائس چیف آف آرمی سٹاف کے عہدے کے لیے لیا جا رہا ہے وہ ہیں لیفٹیننٹ جنرل فیاض حسین شاہ۔ یہ پی ایم اے سے ہیں اور اس وقت کور کمانڈر لاہور تعینات ہیں۔ اب ناظرین قرۂ افعال کس کے نام نکلتا ہے ان تینوں میں سے یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ کون 4 اسٹار جنرل کے عہدے پر پہنچتا ہے، لیکن جو بھی اپڈیٹس ہوں گی وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ ناظرین چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف جنرل ساحر شمشاد مرزا وہ بھی اب 29 نومبر 2025 کو ریٹائرڈ ہو رہے ہیں۔ ان کی جگہ جس جرنیل کو بطور 4 اسٹار جنرل پروموٹ کر کے تعینات کیا جائے گا اس فہرست میں وہ 2 نام تو وہی ہیں جو وائس چیف آف آرمی سٹاف کے عہدے کی دوڑ میں شامل ہیں۔ ان میں لیفٹیننٹ جنرل فیاض حسین شاہ کور کمانڈر لاہور اور لیفٹیننٹ جنرل عامر رضا سی جی ایس ہیں، جبکہ تیسرے جرنیل جو اس عہدے کے لیے اہم بتائے جا رہے ہیں وہ لیفٹیننٹ جنرل انعام حیدر ہیں جو پی ایم اے کے ہیں اور اس وقت انجینئرنگ کور کے کور کمانڈر ہیں اور این ڈی ایم اے یعنی نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے چیئرمین بھی ہیں۔ مشرق وسطیٰ کے لیے ناظرین کل 4 اعلیٰ سطح کی نئی آسامیاں تخلیق کی جا رہی ہیں، اس کی کچھ تفصیل ہم آپ کو بتا چکے ہیں، تھوڑی سی مزید تفصیل بھی سن لیں پھر اگلے ایشو کی طرف چلیں گے۔ امریکی افواج کی جو مشرق وسطیٰ میں سینٹرل کمانڈ ہے اس کے ساتھ باضابطہ رابطے میں رہنے کے لیے وائس چیف آف آرمی سٹاف ہوں گے جو ہم آپ کو بتا چکے ہیں۔ سینٹ کام کے جو نئے کمانڈر ہیں جنرل ایڈم کوپر وہ ان کے ساتھ کوارڈینیشن کے تمام معاملات کو دیکھیں گے۔ دوسرے نمبر پر جو کور کمانڈر اوورسیز ہیں وہ ریاض میں بیٹھیں گے اور کور جو سعودی عرب میں جو کور ہوگی اوورسیز کور یا مڈل ایسٹ کور اس کو ڈیل کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین بحرین میں پاکستان نیوی کے ایک 3 اسٹار وائس ایڈمرل کو تعینات کیا جائے گا جو خلیج میں امریکہ، سعودی عرب، بحرین، قطر اور متحدہ عرب امارات کی بحری افواج کے ساتھ رابطے میں رہیں گے اور خلیج میں تعینات ہونے والے پاک بحریہ کے بحری جہازوں اور آبدوزوں کے معاملات کو کنٹرول کریں گے۔ چوتھا اب بڑا عہدہ جو 3 اسٹار کا ہے وہ پاک فضائیہ کے ایک ایئر وائس مارشل کا عہدہ تخلیق کیا جا رہا ہے جس کا ہیڈ آفس سعودی دارالحکومت ریاض یا قطر کے دارالحکومت دوحہ میں ہوگا۔ یہ جو پاک فضائیہ کے ایئر وائس مارشل ہیں وہ سعودی عرب میں اور خلیج کے دوسرے ملکوں میں جو پاک فضائیہ کے جہاز اور ہوں گے اور دیگر تنصیبات ہوں گی
ان کی نگرانی کریں گے، اور جو دوسرے ممالک کی یعنی ان سعودی ممالک کی فضائیہ اور امریکی فضائیہ ان کے درمیان بھی کوارڈینیشن کا رابطہ کریں گے۔ ناظرین، ان تعیناتیوں سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان دفاعی معاہدوں میں خلیج تعاون کونسل کے ممالک قطر، متحدہ عرب امارات اور بحرین بھی شامل ہونے جا رہے ہیں۔ ذرائع کا دعویٰ ہے کہ پاکستان آرمی، پاکستان نیوی اور پاک فضائیہ کی مشرق وسطیٰ میں تعیناتی کا عمل اگلے 7 ماہ میں مکمل ہو جائے گا، اور یہ آفیسرز اپریل 2026 میں اپنے عہدوں کا جا کر چارج سنبھال لیں گے۔ ناظرین، ذرائع کا دعویٰ ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ہونے والی ملاقات میں وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر دونوں کے لیے مکمل طور پر باعث اطمینان رہی، اور اسے بظاہر کامیاب ملاقات قرار دیا جا رہا ہے۔ اور اس ملاقات کی جو بظاہر کامیابی ہے، اس کے بعد شہباز شریف نے اپنے بڑے بھائی میاں نواز شریف سے بھی آنکھیں پھیر لی ہیں اور ان کو جھنڈی کروا دی ہے۔ ایکسکلوسیو خبر کہ بظاہر کامیاب ملاقات کے بعد شہباز شریف نے نواز شریف سے بھی آنکھیں پھیر لی ہیں اور انہیں جھنڈی کرا دی ہے، جو جنرل عاصم منیر کو اگلے 5 برس کے لیے دوبارہ آرمی چیف تعینات کرنے کی سخت مخالفت کر رہے تھے۔ اس حوالے سے ناظرین، اکتوبر میں ہی آرمی چیف کے اگلے 5 برس کے لیے تقرر کا نوٹیفیکیشن جاری کرنے پر شہباز شریف نے مکمل رضامندی ظاہر کر دی ہے، جس کے بعد نواز شریف کے سیاسی تابوت میں آخری کیل ٹھوک دی جائے گی، کیونکہ فیلڈ مارشل عاصم منیر اب انہیں سخت ناپسند کرنے لگ گئے ہیں، کیونکہ انہوں نے ان کی اگلے 5 سال کے لیے تعیناتی کی ڈٹ کر مخالفت کی ہے اور ابھی تک وہ اڑے ہوئے ہیں۔ ایک اور خبر یہ ہے ناظرین کہ ٹرمپ سے شہباز شریف اور عاصم منیر کی ملاقات کے حوالے سے امریکی حکومت کی طرف سے کوئی بیان ہی جاری نہیں کیا گیا۔ یہ بڑا ایک غیر معمولی بات ہے، اور ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ جو تمام خبریں اس حوالے سے شائع ہوئیں، جاری ہوئیں، نشر ہوئیں، وہ پاکستانی حکومت یا پاکستانی ذرائع سے ہی باہر نکلیں۔ وائٹ ہاؤس کی طرف سے اس میٹنگ کی صرف تصویریں جاری کی گئیں، ایک سطر کا بیان بھی نہ امریکی حکومت نے جاری کیا، نہ امریکی ذرائع کے حوالے سے امریکی اخبارات میں چھپا ہے۔ بڑا اہم پوائنٹ ہے ناظرین، امریکی اخبارات میں بھی اس حوالے سے زیرو کوریج ہے۔ یہ کہنا ہے ذرائع کا، آپ بھی نیٹ پر جا کر چیک کر سکتے ہیں، کسی امریکی اخبار میں اس وزٹ کی کوئی خبر نہیں ہے۔ بی بی سی سمیت اور جو الجزیرہ ہے، اس جو باقی جو بین الاقوامی چند ادارے ہیں جنہوں نے یہ خبریں شائع کی ہیں، انہوں نے بھی پاکستان سے اپنے نمائندوں کے ذریعے واشنگٹن میں ہونے والی خبر کی جو تفصیل ہے وہ پاکستان میں ان چینلز کے، اخبارات کے اور نیوز ویب سائٹ کے نمائندوں نے بھیجی ہیں۔ امریکہ سے کوئی خبر جاری نہیں ہوئی، یہ بڑا اہم پوائنٹ ہے۔ اور پر اسرار خاموشی امریکی حکومت نے اور امریکی میڈیا نے کیوں جاری کی؟ ذرائع کا دعویٰ ہے کہ پاکستان میں تیل اور نایاب معدنیات کی تلاش کے ساتھ ساتھ افغانستان اور چین کے حوالے سے شہباز حکومت کو کچھ مطالبات کیے گئے، ایک وش لسٹ تھی، اور شہباز شریف کچھ ایسے وعدے کر کے آ گئے ہیں کہ جن پر عمل درآمد ان کے لیے اپنے آپ پر ایک خودکش حملہ ہوگا، اور یہ بہت تشویشناک صورتحال ہے۔ جس بات سے عمران خان انکار کر رہے تھے، ذرائع کہتے ہیں کہ شہباز شریف وہی بات مان کر آ گئے ہیں۔ جب وہ یہ بات مان کر آ گئے ہیں تو اب جب اس پر عمل درآمد کریں گے تو اس کا جو ری ایکشن آئے گا وہ شہباز شریف کی توقع سے بھی بہت زیادہ ہوگا، اور جو معاملات ہیں پھر ان کے کنٹرول میں نہیں رہیں گے، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ اس حوالے سے جو مزید اپڈیٹس ہوں گی وہ ہم آپ کے لیے لے کر آئیں گے، لیکن جو امریکی حکومت کی طرف سے اس میٹنگ کے حوالے سے کوئی بیان جاری نہ کیا جانا، اس
حقیقت کا عکاس نظر آ رہا ہے کہ اس ملاقات میں کوئی وعدے امریکہ کی طرف سے تو نہیں کیے گئے، صرف ڈیمانڈز کی گئیں، اور ڈیمانڈز کو اگر وہ جاری کر دے تو وہ یہ سمجھ لیں کہ ان کے اسٹریٹجک مفادات کے خلاف ہوتا۔ اس لیے شہباز شریف نے بھی ریکویسٹ کی ہوگی کہ جناب ہم یہ کام سارے کر دیں گے، آپ شور نہیں مچائیے گا کہ جناب ہم سے آپ نے کیا ڈیمانڈ کی ہے اور ہم نے وعدہ کر لیا ہے۔ کچھ ایسی صورتحال نظر آ رہی ہے۔ جو بھی اپڈیٹس ہوں گی وہ لے کر دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔